الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بھائی رانا جمال معلوم کرتے ہیں قرینش نام کے کیا معنی ہے، لفظ قرینش اس کے معنی کیا آتے ہیں یہ انہوں نے معلوم کیا ہے۔ تو قرینش کو میں نے کافی کتابوں میں تلاش کیا، لغات کی جو کتاب ہوتی ہے جن کے اندر معنی ہوتے ہیں، لفظ کا مطلب ہوتا ہے، ان کے اندر مجھے قرینش نام کے کوئی معنی نہیں مل پائے، بلکہ یہ لفظ ہی نہیں مل پایا، قرینش نام ہی نہیں مل پایا، تو اس کے معنی کیا ملیں گے۔ اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ یہ نام نہ رکھا جائے، اس کے علاوہ انبیاء علیہ السلام کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھے یا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ناموں پر رکھے، یا جو ہمارے بزرگان دین گزرے ہیں، یا جس کے معنی اچھے ہوں، اس طریقے کے نام رکھنے چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔